پوری شریعت کا خلاصہ ہی ہے، پوری شریعت کا مقصد ہی ہے، پوری شریعت کے تمام احکام کا صرف ایک ہی نشانہ ہے، میری اور آپ کی روح۔ اللہ تعالیٰ صرف یہ چاہتے ہیں اس پوری شریعت کو بھیج کر کہ میرے بندوں، میری بندیوں، جسم میں نے تم کو زمین سے دیا ہے، یہ مٹی سے اگا ہے، یہ مٹی میں واپس جائے گا، لیکن اصل انسان یہ جسم نہیں ہے، اصل انسان اس کے اندر وہ روح ہے جو میں نے اپنی ذات سے نکال کر اتاری ہے، یہ واپس آئے گی میرے پاس۔ اب یہ جو واپس آئے تو خیال رکھنا، جیسی صاف ستھری روح میں نے تم کو دنیا میں دی تھی، ویسی ہی صاف ستھری روح لے کر میرے پاس واپس آنا۔ اس روح پر دھبے نہ لگے ہوں، یہ روح ناپاک نہ ہو، یہ روح گندی نہ ہو، اس روح میں کوئی بدبو نہ آ رہی ہو، اس روح پر کوئی کیچڑ نہ لگی ہوئی ہو۔ پاک صاف روح دے کر میں نے تم کو بھیجا تھا، پاک صاف روح لے کر تم میرے پاس واپس آؤ گے۔